तावीलात में उलझा रहे। मस्त रखो ज़िक्र व फ़िक्र व सुबहगाही में इसे, पुख्ता तर कर दो मिजाज खानकाही में इसे। इसमें क्या शक के मौकम है ये इब्लीसी निज़ाम, पुख्ता तर हुए इससे हुए ग़ुलामी में अवाम। है अज़ल से इन गरीबों के मुक़द्दर में सुजूद, इनकी फ़ितरत का तकाज़ा है नमाज बेक़याम। आरज़ू अव्वल तो पैदा हो नहीं सकती, हो जाए कहीं पैदा तो मर जाती है या रह जाती है ख़ाम। हमारी सही व पैहम की करामत है कि आज सूफ़ी व मुल्लाओं मलूकियत के हैं बंदे तमाम। किसकी नौमीदी पे हुज्जत है ये फरमान जदीद कि जिहाद है इस दौर में मर्द मुसलमान पे हराम। है तवाफ़ व हज का हंगामा अगर बाकी तो क्या, कुंद हो के रह गई मोमिन की तैवे बेनियाम। हमारा कोच शरीफ के इलाके का एक शेर शायर है, वो कहता है कि कलील अरसे विच कटीज गए खुद, कलील अरसे विच कटीज गए खुद, कल आदम थी मिटीज गए खुद, लब्बैक आलियां को ढकण आला अटक दी जेले ढकीज गए खुद। मालिक है वतिल कल अय्याम नुदाविलुहा बैनन नास। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है कि हमने बारियां मुकर्रर की हुई हैं, दिन बदलते रहते हैं हमने तो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह और उसके रसूल, पंजाबी समझते हैं उर्दू, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह दे उहदे रसूल दे फजल नाल असी ते हथकड़ियां लवाइयां रसूलुल्लाह दी इज्जत नामूस ते वास्ते। लेकिन बदकिस्मत वो लोग हैं जिन्होंने चोरी दे डकैती दे मुल्क लुट के लवाइयां। खुशकिस्मत लोग हैं असी जड़े हुजूर दी इज्जत दी खातिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन दी सुन्नत अदा की थी। अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी मोहसिन पाकिस्तान आशिक रसूल हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाने के जानता हूँ कि ये उम्मत हामिल कुरान नहीं है, वही सरमायादारी बंदा मोमिन का दीन। इकबाल कहता है कि मैं जानता हूँ हुजूर दे गुलाम दावे ज़रूर कर दें कि असी आशिक रसूल हाँ, असी मोहम्मद अरबी दे गुलाम हाँ, असी इंज हाँ, ओ जी असी दे सरकार दे नाम दे जनाब सब कुछ लुटा दिता है। तो दीन दी वारी आवे कहो हुजूर दे दीन नाल खड़ो, नहीं मौलवियों दा की काम सियासत नाल। ओ जी दीन कित्थों आ गई सियासत? ओ जी मस्जिद भी सियासी गल। मैं कहा दीन तू पढ़िया मैं पढ़िया, दीन तेरे प्यो दा है या साढ़े नाने दा है? सानू पता है कि साढ़े आका मौला की दस गए की नहीं दस गए, सानू पता है इस मिंबर से की बयान करना है कि नहीं करना। ये उलमा नबियां दे वारिस तू ते नहीं है ना। मस्जिद में लिख देने जी मस्जिद में अब सियासी गुफ्तगू से परहेज किया जाए, अभी मस्जिद तेरे प्यो दी है। मस्जिद में जो सियासी गुफ्तगू से परहेज किया जाए तो मस्जिद तुम्हारे बाप की है। अगर ये लफ्ज़ कुरान में है कि मस्जिद में सियासी गुफ्तगू से परहेज किया जाए तो हर मस्जिद में लिखो। अगर ये हदीस रसूल में है कि मस्जिद में सियासी गुफ्तगू से परहेज किया जाए तो फिर हर मस्जिद में लिखो। अगर ये तुम्हारे किसी चौधरी का फरमान है, नंबरदार दा, किसी इलाके दे चौधरी दा, MP दा, MNA दा, तो मस्जिद किसी MNA या किसी जगीरदार की नहीं, मस्जिद अल्लाह रसूल की है। यहाँ कुरान की बात करो, रसूलुल्लाह के दीन की बात करो। कुरान में अल्लाह कहता है वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फउलाइका हुमुल काफिरून। मेरे हबीब जड़ा कुरान असी तानू दिता है, जड़ा कुरान दी हुकूमत नाफिज नहीं करता वो काफिर है। और अल्लाह भी सियासी है, कुरान भी सियासी है। दसो ना, असी तो नहीं पढ़िया कुरान, असी पढ़िया सिर्फ वो ख़त्म वाला कुरान जी उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुम मुफ्लिहून इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून इन्न रहमतल्लाहि क़रीबुम मिनल मुहसिनीन दावाहुम फ़ीहा सुब्हानकल्लाहुम्मा व तहिय्यतुहुम फ़ीहा सलाम व आख़िरु दावाहुम अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमुन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि। असी जो पढ़े है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, असी की समझे भी पूरा कुरान यही है। वादल्लाहुल्लज़ीना आमनू, ए वज़ीर आज़म ने हलफ लिया, काकड़ उन्हें हलफ लिया थे ओदे किनु पहले कारी ने कुरान पढ़िया, उन्हें कह जी वाद कुरान की आयत पढ़ी है वादल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वामिलुस सालिहात ला यस्तख़लिफ़न्नहुम फ़िल अर्दि कमा इस्तख़लफ़ल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वला युमक्किनन्न लहुम दीनहुम अल्लज़ी इर्तज़ा लहुम वला युबद्दिलन्नहुम मिन बादि क़ौमिहिम अमना यअबुदूननी ला युश्रिकून बि शैय्या व मन कफ़र बअद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। मेरे हबीब मेरा उन्हां लोगां नाल वादा है, रब दा वादा है जी। ये तर्जमा भी हुकूमत ने किया है, मैं नहीं किया, मैं उन्होंने तर्जमा तुहानू सुनान लगा। उन्होंने किया जो कहने अल्लाह का कुरान ने फरमाया अल्लाह का वादा है उन लोगों के साथ। कौन किन लोगों के साथ? आमनू वामिलुस सालिहात, जो ईमान लाएंगे और अच्छे काम करेंगे। ला यस्तख़लिफ़न्नहुम फ़िल अर्दी, अल्लाह कुरान में कहता है मैं उन लोगों को ज़मीन में हुकूमत दूंगा। फिर अल्लाह सियासी है, हुकूमत की बात रब कर रहा है। दसो ना, रब सियासी है?
محمد عربی اگر حکومت کریں تو انہوں نے غلام کریں، تسی نہیں پڑھیا تو قصور ساڑا ہے یار۔ قرآن دے اندر اللہ فرماتا ہے میں تانوں زمین وچ حکومت دیاں گا، کما استخلف الذین من قبلہم، کیویں دیاں گا یا اللہ دیویں گا کیویں؟ اللہ کہندا جی میں تانے تو پہلے سیدنا صدیق اکبر نو دتی سی، فاروق اعظم نو دتی سی، عثمان غنی نو دتی سی، مولا علی نو دتی سی، جے میں انہاں نو ملی سی تے سانو بھی مل جانی ہے انشاءاللہ۔ او جی میں دس رہے سن کہ جی او کہندن کہ جی احمد شاہ نو بلا رہے ہو ایجنسیاں والے، تسی جڑے نا میں ہن تانوں ہور کچھ کہنا نہیں چاہندا، لیکن گل یہ ہے کہ اور کی تواڈے ابا جی نو بلانے تھے آ کے بھی او آ کے دین دسن، تسی اپنا کام کرو اسی اپنا کام کریں، دین دے وارث اسی ہاں، العلماء ورثۃ الانبیاء، سانو پتہ ہے اسی کی بیان کرنا ہے، تواڈے کینوں پوچھ پوچھ کے اسی دین نہیں بیان کرنا۔ سانو امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی نور اللہ مرقدہ دس گئے کہ بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہیں بدلا جائے گا، اے قول محمد قول خدا، فرمان نہیں بدلا جائے گا، قیامت تک حضور کا ہر فرمان چمکتا رہے گا، حضور کا دین بھی چمکتا رہے گا، اور حضور کے غلام بھی چمکتے رہیں گے، جو دین کے ساتھ کھڑا ہوگا وہ بھی چمکتا رہے گا۔ جڑاں والا میں واقعہ ہوا، یہ جڑاں والا میں سنا ہے آپ نے؟ سنا تسی؟ او جی بلڈنگاں نو اگ لگ گئی، چرچ نو اگ لگ گئی، تانوں ایک گرجے دی فکر ہوئی، اوتھے حضور دی گستاخی ہوئی ہے، کسی نو فکر نہیں ہوئی؟ اوتھے قرآن نو اگ لگی، کسی نو درد نہیں ہویا؟ وہ بندہ بھی کہے کہ میں مسلمان ہوں جنہوں قرآن دی غیرت ہی نہیں ہے یار، ایک بلڈنگ دی انہوں غیرت آ گئی، انہوں جی وہ دی گرجے دی غیرت آ گئی، تو اوتے حضور دی گستاخی ہوئی، یار کسی نو غیرت ہی نہیں ہے۔ اوتے قرآن نو اگ لگی، سریعام قرآن نو جلایا گیا، تانوں آج آ کے ایک سیمنٹ دے اٹھاں دا تانوں درد ہے، قرآن دا درد ہی نہیں ہے۔ سارے ادارے آئی جی پنجاب بھی پہنچ گیا، وزیر اعلیٰ بھی پہنچ گیا، وزیر اعظم بھی پہنچ گیا، تو اوتے جا کے 20 لاکھ روپیہ انعام دے رہے ہیں بھی تسی صحیح ہے قرآن جلایا ہے، تاں یہی دی انعام دیتا ہے نا انہوں نے، یہی قرآن جلان دے دیتا ہے انہوں نے، حضور دی گستاخی دے دیتا ہے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں ہم پوچھتے ہیں شیخ کلیسا نواز سے، مشرق میں اگر جنگ شر ہے تو مغرب میں بھی ہے شر۔ اقبال کہتے ہیں ہم پوچھتے ہیں ان درباری ملاؤں سے، درباری پیروں سے، یہ بتاؤ کہ اگر چرچ جلانا دہشت گردی ہے تو مسجد میں گولی چلانا کیا ہے؟ جامع مسجد رحمت للعالمین میں لبیک یا رسول اللہ کے نعرے پہ گولی مار دینا یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ کشمیر کی بچیوں کی عزتیں لوٹ لینا یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ شام کی بچیوں کی عزتیں لوٹ لینا کیا یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ مسجدوں کے سپیکر اتار لینا یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ سکھوں کے گردوارے بنانا یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ سرکار کی آمد مرحبا، ہمارے نوجوانوں نے نعرے لگایا حویلیوں کے اندر، گولیاں مار دی نوجوانوں کو، سرکار کی آمد مرحبا کے نعرے پہ، بتاؤ یہ کیا ہے کہ یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ مشرق میں اگر جنگ شر ہے تو مغرب میں بھی ہے شر۔ یہاں ہم رسول اللہ کے دین کی سربلندی کی بات کریں تو ہم انتہا پسند ہیں، برما کی مسلمان کی بیٹیوں کے پستان کاٹ کر کباب بنا کر جنہوں نے کھائے، کیا وہ انتہا پسند نہیں ہے؟ لیکن انگریز نے سازش ایسی رچائی ہے، انہوں نے تہذیب، ہمیں بتائے اقلیتوں کے کیا حقوق ہیں، ہمیں کوئی نہ بتائے، ہمیں ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور بتا گئے ہیں۔ حضور نے فرمایا الا من ظلم معاہدا، حضور نے فرمایا جس کسی مسلمان نے، جو یہودی عیسائی جو مسلمانوں کے ملک میں معاہدہ کر کے رہ رہے ہیں، کیا کر کے رہ رہے ہیں؟ معاہدہ، جیسے ہمارے پاس رہ رہے ہیں سارے معاہدہ کر کے رہ رہے ہیں، حضور نے فرمایا خبردار جس کسی مسلمان نے ان کو کوئی نقصان پہنچایا، خبردار جس کسی مسلمان نے ان پر ظلم کیا، خبردار اگر حکومت نے ان پر ان کے بوجھ سے زیادہ ان پر ٹیکس ڈالا، حضور نے فرمایا فَأَنَا حَجِيجُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جس نے اقلیتوں پر بلا وجہ ظلم کیا، ان کو نقصان پہنچایا، بلا وجہ طاقت سے زیادہ ان پر ٹیکس ڈالا، حضور نے فرمایا قیامت والے دن وہ مجھے اپنے مد مقابل پائے گا، میں وہ سامنے کھڑا ہوں گا، بھی انہیں کتا کیا میں پوچھاں گا قیامت والے دن، حضور نے فرمایا میں خود پوچھاں گا، لیکن اس سے بڑا حق ہے اقلیتوں کا؟ یہاں رحیم یار خان میں بھی عیسائی رہتے ہوں گے، یہودی رہتے ہوں گے، کبھی تحریک لبیک والے ڈنڈے لے کر گئے ہیں ان کو نقصان پہنچانا؟ مارا ہے کبھی کسی نے؟ یہودی بن کر رہے، عیسائی بن کر رہے، ہندو بن کر رہے، مشرک بن کر رہے، کافر بن کر رہے، سکھ بن کر رہے، جب ہمارے آقا و مولا کے بارے میں کوئی بات کرے گا ہم کاٹ کے رکھ دیں گے، ہم اس کو چیر کے رکھ دیں گے، پھاڑ کے رکھ دیں گے انشاءاللہ۔ ہمیں ہمارے آقا و مولا کا فرمان یاد ہے، من سب نبیا فاقتلوہ، ہمیں پتہ ہے من سب نبیا تاجدار ختم نبوت،
آج آ کے ہو جی بلڈنگیں جل گئیں. او بھائی ہم اس چیز اسلام جو اقلیتوں کو حقوق دیتا ہے ہم اس اسلام کے تابع ہیں, ہم ماننے والے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ تمہیں ایک بلڈنگوں کا درد ہوا, قرآن کی کسی نے آواز ہی نہیں اٹھائی. قرآن کو انہوں نے دوسرا سپارہ جلا کر ایک مسجد کے دروازے پہ لٹکا دیا سرگودا میں. عیسائیوں نے دوسرے سپارے کو آگ لگا کر مسجد کے دروازے پہ لٹکا کر خط لکھ دیا. انہوں نے کہا تمہارے قرآن کو ہم جلائیں گے, جو کرنا ہے کر لو. انہوں نے کہا ہم تمہارے قرآن کو جلائیں گے, تم نے جڑا والا میں جو کیا ہم جلائیں گے. وہاں آئی جی پنجاب نہیں پہنچا, وہاں جسٹس فائز عیسیٰ نہیں پہنچا, وہاں پر وزیر اعلیٰ نہیں پہنچا, وہاں وزیر اعظم نہیں پہنچا کہ یار قرآن جلا گیا, ان مجرموں کو بھی پکڑو. بلڈنگوں کے مجرموں کو تم پکڑے ہو اور قرآن کے مجرموں کو کسی نے نہیں پکڑنا. کوئی مسئلہ نہیں, انشاءاللہ وقت آنے والا ہے. حضور کا دین چمکتا ہوا دین انشاءاللہ پاکستان کے تخت پر بیٹھنے والا ہے, ہم لانے والے ہیں انشاءاللہ. کچھ وقت کی خاموشی ہے, پھر شور آئے گا. ظالموں تمہارا صرف وقت ہے, ہمارا دور آئے گا انشاءاللہ.